یہاں دیکھو کیا نام ہے تمہارا، ادھر دیکھو کیمرے میں، اور شوہر کا کیا نام ہے؟ مختار. والد صاحب کا کیا نام ہے؟ رہتے کہاں؟ اورنگی ٹون میں. کب سے وارداتیں کر رہے ہو؟ تین سال. تین سال سے اپنے میاں کے ساتھ ہی؟ جی. اچھا کیا کر کون سی واردات کرتے ہو؟ گولڈ کی. بیچتے کہاں؟ بیچنے کے لیے آپ کو ساتھ جاتی ہو؟ طریقہ واردات کیا ہے؟ اپنے پاس پسٹل رکھتی ہو؟ اچھا پسٹل کس کے پاس ہوتا ہے واردات کے دوران؟ پرس میں. آپ کے پرس میں؟ پھر جب کسی کو روکتے ہو تو پھر نکال کے پرس میں سے دیتی ہو پسٹل؟ ٹھیک ہے. کیا نام ہے تمہارا؟ مختار. والد کا نام؟ مشتاق. رہتے کہاں؟ رنگی ٹاؤن. کون سے نمبر؟ احمد چوک 14 نمبر. کب سے وارداتیں کر رہا ہے؟ 3 سال سے. کیا وارداتیں کرتے ہو؟ گولڈ چھیننے کا. گولڈ چھیننے کا؟ جی. کس کے ساتھ واردات کرتا ہے؟ وائف کے ساتھ. اچھا گولڈ کہاں کہاں سے؟ زیادہ تر وارداتیں کون سے ایریوں کی؟ یہ کہاں پر ہے؟ اچھا آج جب تمہارے کو پولیس نے پکڑا، پسٹل کہاں تھا؟ پسٹل کہاں سے لایا؟ پسٹل سر 12 سال پہلے چوکی سے لا کے دیا تھا بندہ. 12 سال سے تمہارے پاس ہی تھا پسٹل؟ جی سر. یہی والا؟ جی سر. اچھا بند کہاں کہاں سے ہوا؟ سر میں 2005-06 میں گلبرا کے بند ہوا تھا. کون سے مقدمے میں؟ سر یہ موبائل چھیننے کیس میں. اور بس 23 بنے بھی ہوگا نا؟ کیس کتنے بنے تھے؟ کیس 2-3 بنے تھے. 2-3 بنے تھے. اچھا واردات کس طرح کرتے ہو؟ سر گولڈ نظر آتا تھا اس کے لیے. کیسے کیسے نظر آتا ہے؟ ٹائمنگ کیا ہے تمہاری؟ 12 بجے ہم لوگ آتے تھے. صحیح ہے. 3 بجے چلے آتے تھے. کتنے کام وارداتیں کر کے جاتے ہو؟ سر 1-2 کام ہوتا تو چلے آتے. مطلب جو اسکول سے لیڈیز نکلتی ہے، اسکول والی لیڈیز؟ اسکول والی لیڈیز. ان کو زیادہ تر لوٹتے ہو؟ جی. کس طرح روکتے ہو ان کو، کس بہانے سے روکتے ہو لیڈیز کو؟ کسی بہانے سے نہیں سر، گولڈ نظر آتا ہے سناٹے دیکھ کے روک دیتے. گولڈ کس قسم کا گولڈ نظر آتا ہے؟ گولڈ ہاتھ میں جیسے انگوٹھی نظر آ گیا اور بس انگوٹھی نظر آتا ہے تو پھر چین بھی پوچھ لیتے. چین بھی تو اتاری ہے نا ویڈیو میں تم نے، دوپٹہ لے کے چین نظر آتا تو چین لے لیتے. اچھا بیچتے کہاں پر ہو؟ سندھی ہوٹل سر. کیا نام ہے سونار کا؟ شاہدیب. کس حساب سے بیچتے ہو؟ سر 2500-3000 روپئے گرام کے حساب سے. گرام کے حساب سے. اس کو کب کتنے ٹائم سے مال دے رہے ہو؟ سر تک اس کو سر 1 سال مال دیا، اس کے بعد 2 سال لے گیا. تقریباً کتنے تک کا مال دیا ہے؟ 10 لاکھ تک کا مال دیا. 10 لاکھ تک کا اس کو مال دیا. باقی اور؟ باقی حیدری میں تھوڑا تھوڑا کر کے. کتنا تھوڑا تھوڑا؟ سر 50,000، 1 لاکھ، 1.5 لاکھ تک کے. اچھا ایسے کر کے، یعنی کہ تھوڑا تھوڑا کر کے 20,000-30,000 کر کے. اور اس کے علاوہ؟ بس سر اورنگی ٹاؤن میں ایک سنار ہے. اس کو کتنے کا دیا؟ سر 50,000 سر. کیا چیز دیا تھا؟ انگوٹھی بالی. انگوٹھی اور بالیاں. وہ کہاں سے اتاری تھی؟ سر وہ یہیں سے اتاری تھی، یعنی اسی ایریے سے. علاقے بتانا، زیادہ تر جو علاقے ہیں جہاں واردات کرتے ہو وہ کون سے علاقے ہیں؟ یہ علاقے 11A 11B پٹی پورا سر، نارتھ کراچی کے. نارتھ کراچی کے؟ جی سر. ٹھیک ہے. تمام علاقے نارتھ کراچی کے؟ سر سید کا علاقہ پیچھے؟ نہیں کچھ بھی نہیں سر، بس جہاں سے ہم لوگ انٹر ہوئے تھے وہاں سے تھوڑا سا اندر جا کے پھر وہاں سے وہی دو سر سید کا علاقہ لگ گیا. سر سید کا